आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पाकिस्तान पर भारी टैरिफ आयद करने के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अमरीका आला तजारती वफ्द भेजने का फैसला कर लिया है, जबकि अमरीका वफ्द भेजने से कबल आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से अमरीका के आला सतह के वफ्द ने मुलाकात की है। ISPR के मुताबिक अमरीकी वफ्द ने क़यादत जनूबी और वसती एशियाई अमूर के सीनियर ब्यूरो ऑफिसर एरिक मेयर ने की और अमरीकी वफ्द ने वसी मदनियात की दौलत की तरक्की की पाकिस्तान की पॉलिसी पर इजहार एतमाद किया। एरिक मेयर ने पाकिस्तान की बदतरीज बेहतर होते सरमायाकारी माहौल पर भी इजहार इत्मीनान किया है। ISPR की तरफ से मजीद बताया गया है कि मुलाकात में दोनों फ्रीकैन को आलमी तब्दीलियों पर मौक़िफ़ शेयर करने का मौका मिला और पाकिस्तान की इलाकाई सिक्योरिटी ज़रूरियात पर बातचीत भी की गई है। दूसरी तरफ आलमी दुनिया पर तजारती जंग के बादल हर गुजरते दिन के साथ गहरे होते जा रहे हैं। चीन के बाद EU ने भी काउंटर टैरिफ मेजर्स 25% तक बढ़ा दिए हैं। ये ताज़ा तरीन खबर अभी मौसूल हो रही है। EU ने भी काउंटर टैरिफ मेजर्स 25% बढ़ा दिए। नाज़रीन, चीन और अमरीका के दरमियान तजारती जंग का तूफान शुरू हो चुका है। अमरीका की तरफ से चीन पर 104% टैरिफ आयद करने के जवाब में चीन ने अमरीकी मसनूआत पर 84% टैरिफ आयद कर दिया है, जिसके बाद खतरा पैदा हो गया है कि दुनिया 1929 में अमरीकी वॉल स्ट्रीट के क्रैश होने से शुरू होने वाले एक ऐसे ग्रेट डिप्रेशन की तरफ बढ़ रही है कि जो एक दिहाई तक अमरीका में जारी रहा, मगर इस कसाद बाजारी ने बाद में पूरी दुनिया बिलखसूस यूरोप को भी अपनी लपेट में ले लिया था। माहिरीन के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तजारती जंग को शुरू किया है, ये 1929 के ग्रेट डिप्रेशन और 2007 से 2009 के दरमियान जारी रहने वाले ग्रेट रिसेशन से कहीं ज्यादा तकलीफ दे साबित हो सकता है, क्योंकि इस बार दो बड़ी मुआशी ताकतें खुलकर एक दूसरे के खिलाफ एक ऐसी तजारती जंग शुरू कर चुकी हैं कि जिनमें से एक मुआशी ताकत जबकि दूसरी दिफाई लिहाज से सुपर पावर है। इस जंग का आगाज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हलबर्दारी के फकत 3 दिन बाद उस वक्त हुआ कि जब उन्होंने व्हाइट हाउस में बैठकर टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया। इस टैरिफ वॉर में शिद्दत उस वक्त आई जब फरवरी में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन, कनाडा और मेक्सिको पर टैरिफ आयद किए। ये 3 ममालिक हैं जो अमरीका के तजारती खसारे की सबसे बड़ी वजह हैं। नाज़रीन, चीनी दरामदात पर 20% ड्यूटी आयद की डोनाल्ड ट्रंप ने। फिर इस ड्यूटी के जवाब में चीन ने अमरीकी LNG और कोयले की दरामदात पर 15% टैरिफ आयद कर दिया। गुज़िश्ता हफ्ते अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से 150 ममालिक पर 10% बुनियादी दरामदी टैरिफ आयद किया गया था, मगर चीन पर टैरिफ रेट 34% आयद किया गया, जिसके बाद चीन पर मजमूई टैरिफ 54% तक पहुंच गया। अब 54% टैरिफ के जवाब में चीन ने अमरीकी मसनूआत पर 34% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया और साथ ही यह ऐलान भी किया कि अगर टैरिफ वापस ना लिए गए तो मजीद 50% दरामदी टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। इन टैरिफ और काउंटर टैरिफ्स के ऐलानात के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने चीन को धमकी दी कि अगर जवाबी टैरिफ वापस ना लिया गया तो चीन पर मजीद 50% टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। मगर आज सुबह पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 1:12 पर व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट ने चीनी मसनूआत पर 50% की बजाय 104% टैरिफ का ऐलान करते हुए कहा कि यह इकदाम चीन की तरफ से जवाबी टैरिफ वापस ना लेने के बाद उठाया गया है और अगर चीन कोई मुआहिदा करता है तो सदर डोनाल्ड ट्रंप नाकाबिले यकीन हद तक मेहरबान होंगे, तहम वो वही करेंगे कि जो अमरीकी अवाम के मुफाद में होगा। इस ऐलान के बाद चीन पर कुल अमरीकी टैरिफ 124% हो गया है, लेकिन व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी के बयान से कबल ही सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि बहुत से ममालिक जिन पर टैरिफ आयद किया गया है वो हमारी मिन्नतें कर रहे हैं कि हमारे साथ डील कर लीजिए। सदर ट्रंप की जानिब से डील के लिए मिन्नतें करने के बयान और फिर 104% टैरिफ आयद करने के ऐलान के फकत 4 घंटे बाद चीन ने अमरीकी मसनूआत पर 84% लेवी आयद करने का ऐलान करते हुए कहा कि बीजिंग अमरीकी दबाव की सख्ती से मुखालिफत जारी रखेगा। वी विल नॉट बी ब्लैकमेल और इस गुंडागर्दी को कभी भी कबूल नहीं किया जाएगा। साथ ही चीन ने 6 अमरीकी कंपनियों को अनरिलायबल एंटिटी की फहरिस्त में डाल दिया है। बज़ाहिर चीन और अमरीका एक दूसरे के सामने खड़े हो चुके हैं और ये दुनिया में एक ऐसे तजारती भूचाल को जन्म दे रहा है कि जो आगे चलकर कसाद बाजारी और महंगाई की वजह बनेगा।
چین کی طرف سے 84% ٹیرف عائد کرنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے کاروباری حضرات کو مخاطب کرتے ہوئے اپنے پہلے کامنٹ میں یہ کہا ہے کہ اگر آپ اپنی کمپنی امریکہ میں لانا چاہتے ہیں تو یہ بہترین وقت ہے. آپ پر کوئی ٹیرف نہیں لگایا جائے گا, آپ کو بجلی فوری فراہم کی جائے گی, کسی قسم کی کوئی تاخیر نہیں ہوگی, آپ بالکل انتظار نہ کیجیے, یہ فیصلے کا وقت ہے. جبکہ DW کے مطابق یہ تجارتی جنگ آنے والے وقت میں عالمی معیشت کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی. رائٹرز لکھ رہا ہے کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی کے پیچھے چین امریکہ کی ٹیرف وار ہے اور وائٹ ہاؤس انتظامیہ یہ سب کچھ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کر رہی ہے, کیونکہ ان کے خیال میں تیل کی فی بیرل قیمت $50 کے قریب ہونی چاہیے کہ جو اس وقت $60 فی بیرل ہے. اس ٹیرف وار کے نتیجے میں جہاں ایک جانب ناظرین سٹاک مارکیٹس میں مندی چل رہی ہے, وہیں 10 سال کے لیے متعارف کروائے جانے والے امریکی ڈالر بانڈز کی ییلڈ 4.45% کی سطح پر آ گئی ہے. اسی طرح وال سٹریٹ بھی اس تجارتی جنگ کی ہیٹ محسوس کر رہی ہے. S&P 500 میں 1.6%, نیسڈیک میں 1.3% اور ڈاؤ جونز انڈسٹریل ایوریج میں 1.7% کمی ریکارڈ کی گئی ہے. بلومبرگ نے دونوں ممالک کے درمیان ٹیرف وار سے متعلق یہ لکھا ہے کہ امریکی معیشت مکمل طور پر چینی مصنوعات پر ڈیپینڈنٹ ہے, انحصار کرتی ہے. امریکہ میں استعمال ہونے والے 10 الیکٹرانک پروڈکٹس میں سے میجورٹی زیادہ تر چین سے درآمد کی جاتی ہیں. اور اب اگر چین اور امریکہ کے درمیان تجارتی حجم کو دیکھا جائے ناظرین, تو امریکہ چین سے $440 بلین کی درآمدات کرتا ہے, جبکہ برآمدات کا حجم فقط $145 بلین ہے, یعنی امریکہ کو $295 بلین کے خسارے کا سامنا ہے. 16% درآمدات کے ساتھ چین امریکہ کے لیے سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے. گزشتہ سال امریکہ کی چین کو برآمدات میں 3% کمی ہوئی, جبکہ درآمدات میں 12% اضافہ ہوا تھا. CNN میں اسٹیفن کولنسن نے اپنے تجزیے میں یہ لکھا ہے کہ چین کے خلاف صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ٹیرف وار چھیڑی ہے, شاید وہ امریکہ نہ جیت سکے اور اس جنگ کا شکار امریکی عوام ہوں گے. انہیں معاشی تکلیفوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا. چین جو ہے وہ ٹیرفز اور امریکی کمپنیوں پر پابندی کے علاوہ جرمانے بھی عائد کرے گا, ساتھ ہی مدنیات اور دیگر چیزوں کی برآمدات میں بھی پابندی لگا دے گا جو امریکہ چین سے درآمد کرتا ہے. لیکن ذہن میں رکھیے یہاں اہم بات یہ ہے کہ چین اور امریکہ کا عالمی معیشت میں حصہ 43% ہے, یعنی کہ یہ دونوں ملک اگر سیز فائر کا اعلان نہیں کرتے تو چین اور امریکہ کے تجارتی پارٹنرز بھی اس جنگ کی لپیٹ میں آ جائیں گے. مثال کے طور پر پاکستان. ماہرین کے مطابق پاکستان پر لگائے گئے 29% ٹیرف کے نتیجے میں ملکی برآمدات میں $500 سے $700 ملین کی کمی آئے گی. مطلب ناظرین پاکستان کا امریکہ کے ساتھ سرپلس کم ہو جائے گا. اسی طرح گزشتہ روز کی طرح آج بھی شدید مندی کا رجحان دیکھنے کو ملا ہمیں اسٹاک مارکیٹ میں, اور ایک موقع پر KSE 100 انڈیکس میں گزشتہ روز کے مقابلے میں تقریباً 3000 پوائنٹس کی کمی دیکھی گئی. آج ہی ایشیائی ترقیاتی بینک نے بھی ٹیرف عائد کرنے کے بعد ایشیائی ممالک پر اس کے اثرات سے متعلق اپنی رپورٹ میں یہ کہا ہے کہ پاکستان امریکی ٹیرفز کی زد میں آنے والے ممالک میں سے 14ویں بڑے ملک میں شمار ہوتا ہے, 14th نمبر, جبکہ ساؤتھ ایشیا یعنی کہ جنوبی ایشیا میں پاکستان سری لنکا بنگلہ دیش کے بعد 3رے نمبر پر ہے. We will indeed be directly impacted by this. اس کی وجہ سے ہم ایک وفد امریکہ بھیج رہے ہیں at a time when Donald Trump is actually making fun of everybody who's reaching out. بات کرتے ہیں اسی حوالے سے, ہمارے ساتھ سابق وفاقی وزیر برائے تجارت و کامرس ہمایوں اختر اور سابق وفاقی وزیر برائے خزانہ مفتاح اسماعیل موجود ہیں. سو نیگوشیشن اور پیونیٹیو ان ٹیرفز کے بیچ میں مفتاح صاحب ایک سپیس ہے, ایک وقت ہے. ہماری مائنز اور منرلز میں بھی بڑی غیر معمولی دلچسپی امریکہ دکھا رہا ہے. آج وفد نے بھی اہم ترین ملاقاتیں کی ہیں, امریکی وفد نے. اب ہم اپنا وفد امریکہ بھیج رہے ہیں, لیکن چین کے ساتھ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ ویسے ہی ہے, امریکہ کے ساتھ سرپلس میں کٹ لگ رہا ہے. بیلنس کیسے کرنا چاہیے پاکستان کو؟ ون سپر پاور اینڈ ادر ایمرجنگ سپر پاور, اینڈ دین آف کورس پاکستان کی چائنا کے ساتھ ایک ہماری ایک اپنی ایک ریلیشن شپ ہے. بٹ دیٹ بینگ سیڈ رائٹ ناؤ یہ جو وفد بھیج رہے ہیں شہباز شریف صاحب, ڈو وی ہیو اینی یونیک پوزیشننگ دیٹ وی کین یوز رائٹ ناؤ؟ جی آئی تھنک انہوں نے اچھی پریپریشن کی ہے اور بزنس مینوں سے 4-5 دن سے میٹنگ کی ہیں. آئی تھنک جو پروپوزلز ہیں میرے خیال سے ریزنیبل پروپوزلز ہیں. ایک پروپوزل یہ ہے کہ ہم کچھ کپاس جو ہم دنیا سے خریدتے ہیں وہ امریکہ سے خرید لیں گے, کچھ سویا بینس ان سے اور خرید لیں گے,
اور یہ نان جی ایم او کے چکر نہیں کریں گے پورٹ پہ. ہم نے مثال کے طور پر ایک ریکوائرمنٹ رکھی ہوئی ہے کہ کاٹن کے اوپر جو ان سے خریدتے ہیں وہ کوئی اسپیشل پیسٹیسائڈس ہو یا نہ ہو اس کی سرٹیفکیٹس مانگتے ہیں. ہمارا پلانٹ پروڈکشن کافی تنگ کرتا ہے تو وہ کم کر دیں گے, جس کو نان ٹیرف بیریئرز کہتے ہیں. لیکن مور امپورٹنٹلی ہم ان سے وعدہ کر دیں گے کہ ہم آپ سے $1-1.5 بلین کی ہم چیزیں لے لیں گے, جس میں کپاس بھی ہو سکتی ہے, جس میں گندم بھی, کیونکہ اس سال حکومت کی پالیسیز کی وجہ سے گندم میں بھی کمی ہوگی تو گندم بھی ہم کو امپورٹ کرنی پڑے گی. آپ رشیا سے کر رہے ہیں یا یوکرین سے کر رہے ہیں, اسی جگہ امریکہ سے کر رہے ہیں, $30-40 پر ٹن فرق ہو جائے گا, لیکن کوئی بات نہیں. ہم کو ایک چیز میں جو کیئرفل رہنا ہے کہ ہم کوئی جگہ پہ ای یو کو, جو کہ ہماری امریکہ سے بھی بڑی مارکیٹ ہے, یا چین کو ناراض نہ کریں. تو ہم ایسا نہیں کر سکتے کہ ہم ٹیرف امریکہ کے لیے کم کر دیں, ای یو کے لیے کم نہ کریں. حالانکہ دیکھیں امریکہ کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اتنی مہنگی ہوتی ہیں, ای یو کی چیزیں اتنی مہنگی ہوتی ہیں کہ موسٹلی ایون machines now don't come increasingly from EU and America, they mostly come from China. So we have to make sure of that کہ ہم ان کو بہت زیادہ اس قسم کا یونیلیٹرل ٹیرف ایگزمپشنز امریکہ کو نہ دے دیں, یا اگر دے رہے ہیں تو پھر ہم ان دونوں کو ممالک کو بھی دے دیں, بالخصوص ای یو کو. قطع کلام امام, اگر مفتیٰ صاحب دیکھیں ایک بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. کل آپ کے ملک کا چیف ایگزیکٹو کہتا ہے the investor is our master, investor is my master, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا فورم ہے, بہت اپرچونٹیز ہیں ان ٹرمز آف مائننگ اینڈ نیچرل ریسورسز ہے, اینڈ جو غیر معمولی دلچسپی امریکہ دکھا رہے ہیں. اور دوسری طرف یہ ایوری تھنگ دیٹ یو مینشننگ ہاؤ وی شوڈ گو اباؤٹ اٹ. سو کس چیز پر قائل کر سکتے ہیں ہم وہ ٹیرف کم کریں امریکہ, یا ہمارے پاس اس وقت بیچنے کے لیے ایگزیکٹلی کیا ہے؟ اینڈ آئی سے دس بیکاز اب خطے میں اس وقت کوئی جنگ تو چل نہیں رہی, امریکہ کو ہماری ضرورت اس طرح سے نہیں ہے. نہیں دیکھیں, یو رائٹ. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ یہ جو ہمایوں صاحب نے بات کی ہے کہ امریکہ کے لیے تو ہمارا $2 بلین کا امریکہ سے سرپلس ہے, ٹھیک ہے. وی آر ریئلی, آئی مین اٹس ناٹ ایون لوز چینج فار امریکہ. ہم $5 بلین کا ایکسپورٹ کرتے ہیں, وہ $2 بلین کا ایکسپورٹ کرتے ہیں. ہم جا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم $1 بلین کا اور ایکسپورٹ کریں گے. دیٹس ناٹ, امریکہ کو فرق نہیں پڑے گا, لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں. تو ٹرمپ یہ کہہ سکتا ہے کہ دیکھو یار پاکستان کو بھی ہم نے وہ کر دیا, وہ ہم سے زیادہ خرید لیں گے. حالانکہ کموڈٹی کیا فرق پڑتا ہے, اگر ہم امریکہ سے خریدنے جو رشیا سے خریدنے, بات تو ایک ہی ہے. دوسری بات جو ہے, ہم نے تھوڑے سے بیریئر آسان کر دیں گے. ہم کو ان کو جو ان کی پولیٹیکل وکٹری ہے اس کی بات کرنی ہے. میں نے ایک اور جگہ پہ یہ کہا ہوا ہے کہ کچھ ایسے سیاسی مسئلے ہیں, کچھ قیدی وغیرہ ہیں ہمارے پاس جو ان کو چاہیے, تو اس کے اوپر بھی بات کر سکتے ہیں. ہم کو بھی کچھ چاہیے, ہم اس کی بات بھی کر سکتے ہیں. تو تھوڑا سا امریکہ کو پولیٹیکل ایڈوانٹیج ہم سے چاہیے, اس کو اکنامک ایڈوانٹیج ہم سے نہیں چاہیے. اکنامک ایڈوانٹیج وہ چائنا سے اور یو سے ہے, وہاں پہ تو جنگ ہو رہی ہے. اینڈ آئی ایم کمنگ ٹو یو. ہمایوں صاحب کے بھائی تو جا رہے ہیں اس وقت میں, یقیناً مفتاح آپ کو انگیج کیا ہے شہباز شریف صاحب یا ان کی ٹیم نے ٹو گو؟ نہیں, اگر ہارون صاحب جا رہے ہیں, اگر اورنگزیب صاحب جا رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں مصدق ملک کو بھی بھیج دینا چاہیے. میں سمجھتی ہوں آپ کو بھی بھیج دینا چاہیے. نہیں, میرا کوئی کام نہیں. آئی تھنک مصدق ذوالقرنین صاحب جا رہے ہیں انڈسٹری کی طرف سے, جو کہ بہت ہی سمجھدار آدمی ہے. آئی تھنک وی ہیو اے گڈ ٹیم جو جا رہی ہے وہاں پہ. اینڈ آئی ہوپ کہ دیکھیں یہ ان لوگوں کو یہ چاہیے کہ بھائی یو کم اینڈ ورشپ ایٹ آور آلٹر فار آور پیٹ, پولیٹیکلی اینڈ میک اس لک گڈ ان آور ڈومیسٹک مارکیٹ. اینڈ جو ہمایوں نے جو دوسری بات کی ہمایوں صاحب نے, وہ بھی درست ہے کہ ہو سکتا ہے یہ بارگیننگ ٹیکٹک ہو ٹرمپ کے لیے, ہو سکتا ہے نہیں, لیکن ابھی امریکہ میں جو اس وقت مار پڑ رہی ہے اسٹاک مارکیٹ کے اندر, دیکھیں کہیں نہ کہیں ٹرمپ صاحب, صدر ٹرمپ بھی ایک سیاستدان ہے, اور اتنی مار کھائی ہے انہوں نے ابھی اسٹاک مارکیٹ وغیرہ کے اندر کہ, اور جو چائنا جس پہ کاؤنٹ کر رہا ہے, پھر آج ای یو نے اور مزید کچھ لگا دیے ہیں ٹیرفس ان کے میٹ کے اوپر اینڈ سویا بین کے اوپر اینڈ دیگر چیزوں پہ, کہ کہیں نہ کہیں یہ بھی خود بھی کوئی راستہ نکالیں گے. اور یہ جو ٹریڈ آرڈر دنیا میں چل رہا ہے, جو $US کے اندر ٹریڈنگ دنیا میں ہوتی ہے, اس کے بہت سارے ممالک بینیفیشری ہیں, کیونکہ ہم سب ٹریڈ کر کے امیر ہوئے ہیں, لیکن امریکہ سے بڑا بینیفیشری کوئی نہیں ہے. تو میری تو سمجھ سے یہ باہر ہے کہ آپ مطلب یہ کیوں آرڈر چینج کر رہے ہیں, اور سیریسلی ان دی لانگ رن اس کا فائدہ صرف چین کو ہوگا. آپ دیکھیں گے کہ جو 10-15 سال میں ہونا تھا کہ چین کی کرنسی RMB جو ہے وہ ڈالر کو ریپلیس کرتی ہے, وہ شاید جلدی ہو جائے. اینڈ آلسو ویل گیٹ ٹو دیٹ. ہمایوں صاحب, امریکی مارکیٹ چائنا پر ریلائی کرتی ہے الیکٹرانکس, انجینئرڈ اینڈ سیمی فنش پروڈکٹس کے حوالے سے, اسمارٹ فونس, ٹیکنالوجی, سونر. چائنا تو سب سے زیادہ چیز امپورٹ کر رہا ہے, سویا بین ہے اور ادر. آئی واز لکنگ ایٹ دا لسٹ, اس کی تفصیل ہم بتائیں گے. اس کے اندر آپ کے فروٹس اور ویجیٹیبلس بھی ہیں. آئی مین دے کین جسٹ ایون لک ٹورڈز اس اور انڈیا فار دیٹ میٹر. مگر مجھے بتائیے گا کہ ہمایوں صاحب, امریکہ پاکستان کی سب سے بڑی انفرادی اور برآمدی مارکیٹ ہے فار اس.
اب پاکستان کی جو برآمدات کا 72% ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل ہے، برآمدات پر یہ مشتمل ہے، اور اب یہ پاکستان کی عالمی ٹیکسٹائل برآمدات کا جو تقریباً 20% بنتی ہے. ہماری ٹیکسٹائل سیکٹر تو پہلے ہی خسارے میں ہے، and you know we're at a disadvantage to begin with. تو مزید تباہ نہیں ہو جائے گی؟ تو دو تین چیزیں ہیں مہر. دیکھیے ابھی مفتاح نے فرمایا کہ ہمیں کنسیشنز دینے چاہیے. ایکچولی آپ کو ساری دنیا کو ایک ہی ٹیرف دینا پڑتا ہے which is called the MFN ٹیرف. اگر آپ اس کے بیونڈ کنسیشن دیں گے تو you have to have a preferential trade agreement with America, which we don't, which we do have with China. So اگر امریکہ سے ان سے ہمیں کوئی کنسیشنز چاہیے یا ہمیں ان کو کنسیشنز دینے ہیں تو we will start. We already have a trade and investment framework agreement with America, but we'll have to talk along the lines of a preferential tariff agreement. Otherwise, WTO تو خیر امریکہ نہیں پرواہ کر رہا، لیکن WTO کے تحت آپ پوری دنیا میں ایک ٹیرف دیں گے unless you have a preferential tariff agreement like we do with China. Now with China جو ہمارا agreement ہے، اگر ہمارا امریکہ سے بھی ہو جائے تو we can offer similar tariffs to America. دوسرے یہ کہ امریکہ ذرا دور ہے جی. امریکی کاٹن جیسے مفتاح نے کہا کہ وہ ابھی آ بھی رہی ہے، لیکن امریکی کاٹن ذرا کو میرے خیال 12 سینٹ مہنگی پڑتی ہے باقی دنیا سے، primarily because of the transportation cost. ایک اور بڑی اچھی بات ادھر ہوئی ہے، دیکھیے یہ جو اب یورپین یونین تو ایلائے ہے اور کینیڈا بھی ایلائے ہے امریکہ کا، لیکن چین جو ہے وہ ایلائے نہیں ہے. وہ اس وقت ڈومیننس کے چکر میں ہے، اکنامک ڈومیننس کے چکر میں ہے. اب جیسے مفتاح نے کہا کہ یہ جو ڈیجیٹل RMB ہے وہ انہوں نے پہلے کوئی ایکسپیریمنٹل رکھا ہوا تھا، وہ اب انہوں نے کچھ خطوں میں انٹروڈیوس کر دیا ہے فوری طور پہ جا کے. پھر انہوں نے، آپ کو معلوم ہے یہ کہ دنیا کا انٹرنیشنل نظام جو ہے یہ منی ٹرانسفر کرنے کا، اس میں وہ سوئفٹ، آپ نے دیکھا ہوگا سوئفٹ کوڈ وہ استعمال ہوتا ہے. وہ چائنا نے اپنا کوڈ بنایا ہوا ہے، اب وہ بھی اس کو اب پش کر رہے ہیں. اب انہوں نے موقع سے فائدہ اٹھایا، انہوں نے کہا لڑائی ہو رہی ہے تو یہ چیزیں انٹروڈیوس کرو، اور آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اب یہ ان کو وڈرا کریں گے. جو چیز 5 سال بعد میں ہونی تھی وہ چائنا آپ نے دونوں ابھی کی کر باتوں دی سے ہے. تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ از ویری مس گائیڈڈ جب ٹرمپ کہتا ہے کہ چین کو بھی بڑی ڈیسپریشن ہے ڈیل کی، مگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا آغاز کیسے کریں، ہاؤ ٹو کک سٹارٹ اٹ. آئی مین دیٹ ہی از جسٹ ریڈنگ ٹو مچ انٹو اٹ اینڈ دی فیکٹ. جی مہر، دیکھیے اس وقت جو چائنا ہے اس نے خاموشی سے میسو کانسنٹریشن کی ہے اپنے انڈسٹریل سیکٹر میں پروڈکٹیوٹی بڑھانے کے لیے اور ٹیکنالوجی بڑھانے کے لیے. اور ہو سکتا ہے کہ یہ امریکہ جو پیچھے جو ان کا اصل فکر ہے وہ یہ ہے کہ چائنا کی جو پروڈکٹیوٹی ہے اور ٹیکنالوجی ہے وہ بڑی تیزی سے امپروو ہوئی ہے، اور اب وہ اس کے ٹیرفز کے چکر میں اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں یا ان سے ڈیل کرنا چاہتے ہیں. یہ بھی عین ممکن ہے. ٹھیک ہے مگر برینٹ از ٹریڈنگ ایٹ $56 رائٹ ناؤ، اور رائٹ ناؤ ریلیف دے سکتے ہیں تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو، پاکستان بھی اس میں شامل ہے. اب اس ٹریڈ وار سے فائدہ کیا ہوگا وہ تو آپ میں سے کوئی نہیں شاید سمجھ پا رہا، nobody seems to understand that. لیکن مفتاح، آپ کو نہیں لگتا کہ اگر ہم نے ان ٹیرفز کا مقابلہ کرنا ہے تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں پاکستانی پروڈکٹس جو ہیں ان کو کمپیٹیٹو بنانا ہوگا، ایکسچینج ریٹ کو بھی کم کرنا ہوگا، پھر ایکسپورٹ پالیسی پر بھی نظر ثانی کرنی پڑے گی. یہ تمام چیزیں شاید سائملٹینیسلی ہمیں کرنی پڑے ہیں. بجلی انڈسٹری کو ملنے والی بجلی جو ہے وہ بھی سستی کرنی ہوگی کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم کمپیٹیٹو ہو سکیں. اور پھر ایک مسئلہ بہت بڑا یہ بھی ہے کہ پھر پاکستان جو ٹیرف لگایا گیا اس پہ وہ تو بھارت اور دیگر خطے کے ممالک سے زیادہ ہے. مفتاح، ہماری انڈسٹری کی کیپیسٹی بھی کم ہے ٹو بگن ود. کیسے مقابلہ کریں گے if nothing changes and this goes forward as is? Because mind my French, not my French, Trump should mind his French. He's saying these countries are calling to kick. یہ تو اس کا ایک I mean یہ تو اس کے لفظ کا چناؤ اور باڈی لینگویج ہے، اور آپ تبھی اپنا وفد تیار کر کے بھیج رہے ہیں. دیکھیے بات یاد رکھیں جو ہمایوں نے کہی تھی کہ بنگلہ دیش، ویتنام، کمبوڈیا اینڈ چین کے اوپر ہم سے زیادہ ڈیوٹیاں ہیں. ہمارے بیسک کمپیریٹو کنٹریز یہی ہیں. ایک کنٹری جو اس پہ سستی ہے 3% سے وہ ہندوستان ہے. جو اس کا جو لانگ ٹرم ڈر ہے وہ یہ ہے کہ جو چائنیز انویسٹرز ویتنام میں جا رہا تھا، جو امریکی انویسٹر ویتنام میں جا رہا تھا،
अब वो ग्वाटेमाला जा सकते हैं, कोलंबिया जा सकते हैं, साउथ अमेरिकन कंट्रीज जहाँ 10% है, या चीन चले, या इजिप्ट चले जा सकते हैं जहाँ पे लेबर सस्ता है और 10% है, और टर्की थोड़ा सा लेबर महंगा है लेकिन वहाँ पे भी 10% है, यूएई में भी 10% है। तो अगर ये टैरिफ रहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। मेरा नहीं ख्याल है, टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, कि ये टैरिफ अमेरिका रख सकता है। अब जो जिस लो एंड मर्चेंडाइज हम बेचते हैं, वो लो एंड मर्चेंडाइज जो है वो जो गरीब अमेरिका का आदमी खरीदता है, मिडिल क्लास, वो महंगा अफोर्ड नहीं कर सकता है कि 50% 40% महंगी हो जाए। तो मेरा नहीं ख्याल है कि वो प्राइसेस वो टैरिफ रहेगा। दूसरी बात ये कि देखें, एक दुनिया में एक उसूल है, अगर अमेरिका आपको $400 पर आवर के लॉयर की सर्विसेज बेच रहा है, $300 पर आवर की एक कोडर की एआई की सर्विसेज बेच रहा है, या फिल्म स्टार्स की मूवीज की सर्विसेज बेच रहा है, तो दे विल नॉट, दे आर स्टूपिड आई थिंक। अगर मतलब इट वुड बी एक्चुअली इट विल नेवर हैपन कि वो $2 की शर्ट सीने की जो है टेक्नोलॉजी लेकर अमेरिका में आ जाए। आपको वर्कर ही नहीं मिलेगा ना अमेरिका में। बिल्कुल, और बड़ा हाई कॉस्ट है ना। यू हैव चीपर वर्कर ओवर हियर। चीन हमारे खित्ते में, हमारे पास, आई अंडरस्टैंड व्हाई ही इज वांटिंग टू गो टुवर्ड्स मैन्युफैक्चरिंग अगेन, मगर अगेन हमें तो फिर नई मार्केटें ढूंढनी पड़ेंगी ना। तो इनकी सोच ये नहीं है कि हमसे टी शर्ट बनवाएंगे, ले लेंगे। इनकी सोच जो है वो 2-3 चीजों की है मेरे ख्याल से। तो ये पागल नहीं है ये लोग। एक तो देखिए, अमेरिका के 75% से ज्यादा एंटीबायोटिक्स जो अमेरिका में बनती हैं वो बाहर से बनती हैं। रॉ बेसिक मटेरियल जो है वो चीन में बनता है, और एपीआई जिसको कहते हैं एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, वो हिंदुस्तान में बनता है या चीन में बनता है, वो अमेरिका में आता है। इनको ये बड़ा डर है कि यार दुनिया की सप्लाई चेन अगर चीन के हाथ में आ जाएगी और हमारे अगर सारी एंटीबायोटिक्स चीन में बन रही होंगी तो हम क्या करेंगे, सारी दवाइयाँ। एक तो ये है। दूसरा, जो कनाडा और मेक्सिको और जो यूरोप से जो लड़ाई है ना, वो गाड़ियों के ऊपर लड़ाई है। वो $25-30 पर आवर के होते हैं। वो वर्कर्स अमेरिका के अंदर भी हैं। ठीक, वो वर्कर्स वो हैं जो who have been left behind as America has moved forward in the IT revolution and in the social media revolution and all of that stuff. There is middle America में car workers, people who are high school graduates but not college graduates, वो पीछे रह गए हैं। ठीक, और उनका एक बहुत बड़ा वोट बैंक है जिन्होंने ट्रम्प साहब को वोट दिया, तो वो उसको लाना चाह रहे हैं। हमसे शर्ट लेना तो पागलपना होगा, और वो कर भी नहीं रहे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ हुमायूं अख्तर मौजूद थे, मिफ्ता इस्माइल। आपने गुफ्तगू सुनी। अब शॉर्ट ब्रेक, अहम तरीन खबर के साथ वापस हाजिर होंगे। स्टे विद अस। तहरीक इंसाफ के 20 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी। जीएचक्यू हमला केस में तहरीक इंसाफ के 119 मुलजिमान को पेश होने का हुक्म। केस का फैसला 4 माह में करने की सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन पर अमल करने का भी फैसला। और तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की कल अडयाला जेल में मुलाकातों से रोके जाने और फिर पकड़ धकड़ का मामला आला अदालत में ले जाने की हदायत। एक बार फिर एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए तैयार रहने का तासुर भी दिया, लेकिन हुकूमती पार्टी का पीटीआई को यह मशवरा कि एस्टैब्लिशमेंट की बजाय सियासी जमातों से बातचीत की जाए। साथ ही लीगी सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं को अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने और जल्द से जुलूस के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। बज़ाहिर पीटीआई कानूनी और सियासी दोनों महाजों पर शदीद मुश्किलात में मुब्तला है। वहीं अंदरूनी तकसीम और साजिशी कुव्वतों ने भी पार्टी बयानिए और जमाती मकासद को कमजोर किया है। खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन इल्जामात पर शदीद लड़ाई के साथ साथ पार्टी की सीनियर क़यादत में भी दरार बहुत वाज़ेह है। कल ही पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने सेनेटर अली जफर के इमरान खान से मुलाकात करने पर एतराज उठाते हुए कहा कि उनका नाम लिस्ट में शामिल नहीं था, तो उन्हें क्यों इजाजत दे दी गई। 5 मंजूर नजर अफराद की मुलाकात कराई गई और इसके जवाब में पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गोहर का कहना था कि सेनेटर अली जफर को कोई मंजूर नजर ना कहे। जाहिर है मैं मंजूर नजर नहीं हूं ना, इसका तो यही मतलब हुआ ना कि कुछ लोग कम उनको ये कह लीजिए नापसंदीदा हैं, कुछ ज्यादा नापसंदीदा हैं, या कुछ मंजूर नजर हैं, कुछ मंजूर नजर नहीं हैं। तो मैंने इसका सख्त नोटिस लिया। बहनें जमीन पे बैठी हुई थी, मुझे हिसार में लिया हुआ था सिपाहियों ने, और 5 लोग दंदनाते हुए अंदर चले गए। ये गलत था। 25 तारीख को जब तीनों बहनों को गेट पे रखा, वकला आगे क्यों गए, मुलाकात क्यों की, उसमें सलमान शामिल था। अली जफर के बारे में ये कभी भी न कहे कि वो मंजूरी नजर बन रहा है, वो एक ग्रेट आदमी है। सलमान अकरम राजा के एतराज पर सेनेटर अली जफर ने भी पहले एक्स पर शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए लिखा कि मैं इमरान खान का सिपाही हूं और खान साहब जब मुझे बुलाएंगे मैं उनसे मुलाकात के लिए जाऊंगा। खान साहब का हुक्म किसी भी फर्द वाहिद की ख्वाहिश से ज्यादा अहम नहीं है। मैं यही बात खत्म करता हूं। और आज मीडिया टॉक में भी अली जफर ने सलमान अकरम राजा के रवैये पर अफसोस का इजहार किया। जब भी
ट्यूसडे को मीटिंग होती है, बहुत सारे लॉयर्स जाते हैं, उनमें से कुछ अंदर से कॉल होते हैं, कुछ नहीं होते, लेकिन ये कभी नहीं हमने किया कि हम उस पर किसी पे उंगली उठाएं कि कौन अंदर चला गया और कौन अंदर नहीं गया। मीटिंग खान साहब से हर एक का हक है। मुलाकात में जो कंट्रोवर्सी क्रिएट की है राय साहब ने अपनी कमेंट से, ये मेरा ख्याल है जायज़ नहीं है, मुझे अफसोस हुआ। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात शिद्दत पकड़ रहे हैं। आज भी पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में झड़प हुई है। केपीके में मदनियात से मुतल्लिक कानून साजी का शाहिद खटक ने दिफा किया। जब शहरियार अफरीदी ने भी इस कानून साजी से मुतल्लिक अपना नुक्ता नजर पेश किया तो शाहिद खटक ने शहरियार अफरीदी को टोकते हुए उन्हें यही मौका वली अमीन गंडापुर के सामने रखने का चैलेंज कर दिया। शाहिद खटक ने शहरियार अफरीदी से कहा कि आप लोग धोरा म्यार रखते हैं, यही बातें जरा अली अमीन गंडापुर के सामने भी करें। इस पर शहरियार अफरीदी भरम हो गए और उन्होंने शाहिद खटक से कहा कि आप उन लोगों के नाम लें कि जो अली अमीन गंडापुर के सामने खामोश रहते हैं। आप ही हैं कि जिनका धोरा म्यार है। अंदरूनी इख्तलाफात शदीद हैं और माइंस एंड मिनरल्स बिल पर भी तहरीक इंसाफ दो बराबर हिस्सों में मुनकसिम है। खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने अपने गुज़िश्ता इजलास में इस बिल की मंजूरी दी। ये बिल असेंबली में टेबल हुआ। अभी इस बिल को सिलेक्ट कमेटी को भेजा गया है और असेंबली के इजलास में अब इस बिल पर बहस व मुबाहिसा कराया जाएगा। लेकिन कल ही इमरान खान की बहन ने पॉलिसी बयान देते हुए पीटीआई अरकान को हदायत जारी कर दी कि इस बिल को इमरान खान की रिहाई तक रोक लिया जाए। लेकिन इन हदायत के बावजूद मगर वजीर आला अली अमीन गंडापुर बजाते खुद भी इस बिल का ना सिर्फ खुलकर दिफा कर रहे हैं बल्कि उन्होंने इस हवाले से वजाहती वीडियो बयान भी जारी कर दिया है। माइन एंड मिनरल्स के हवाले से एक गलतफहमी पैदा की जा रही है। कहीं पर भी किसी तरह भी कोई भी किसी किस्म का सूबे का इख्तियार न तो फेडरल गवर्नमेंट और न ही किसी इदारे को दिया जा रहा है। ये निहायत अफसोस की बात है। अच्छे इक़दामात के रास्ते में रुकावट डालने के लिए ये झूठे प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। हमने एक पूरी सूबे के अफसरान है, कोई बार का उसमें कोई ना बार का अफसर है ना कोई बार का बंदा है, तमाम सूबे के लोगों के ऊपर बेस हमने एक कमेटी बनाई है। वो फैसला करेंगे ताकि किसी तरह की कोई करप्शन ना हो उसके अंदर। तो ये कुछ चीजें हैं जो उसमें अमेंडमेंट्स में आ रही हैं और ये एक बेहतरीन अमेंडमेंट्स हैं इस सेक्टर को ऊपर ले जाने के लिए। ये एक्ट जो है ये असम्बली में अभी ले हुआ है, इस पे एक डिबेट होनी है, असम्बली में इमरान ने डिबेट करनी है। ये जो प्रोपेगेंडा किया गया है कि हम अपना इख्तियार किसी को दे रहे हैं, ये झूठा प्रोपेगेंडा है। मैं इसको मुसरत करता हूँ और अपने लोगों को बताता हूँ कि ऐसे प्रोपेगेंडे का हिस्सा ना बने। मौक़िफ़ में पीटीआई बराबर तकसीम है। बका की जंग लड़ती तहरीक इंसाफ को 190 मिलियन साइफर और तोशाखाना के बाद अब 3 संगीन तरीन मुकदमात का सामना है। एक सोशल मीडिया पर इदारों के खिलाफ मंफी प्रोपेगेंडा मुहिम का केस है, दूसरा GHQ हमला केस और तीसरा 9 मई के केसेस हैं। आज सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा मामले और GHQ केस में अहम तरीन पेशरफ सामने आई हैं, जबकि 9 मई के मुकदमात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट पहले ही यह अहकाम जारी कर चुकी है कि ट्रायल को 4 माह में मुकम्मल कर लिया जाए। पीटीआई के खिलाफ कानूनी मामला तेजी पकड़ रहे हैं। सोशल मीडिया पर मंफी प्रोपेगेंडा के मामले में आज तहकीकाती कमेटी ने तहरीक इंसाफ के 20 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी करने का फैसला कर लिया है। ये वारंट JIT से ताउन न करने पर जारी करने का फैसला किया गया है। तहरीक इंसाफ के इन 20 रहनुमाओं में शेख वकास अकरम, हमाद अजहर, जुल्फी बुखारी और नबाज बप्पी, मियां असलम, फिरदौस शमीम नकवी, तैमूर सलीम झगड़ा, खालिद खुर्शीद, शहबाज गिल, अजहर मशवानी और जिब्रान अलियास शामिल हैं। GHQ के दूसरे संगीन तरीन मुकदमे में आज इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी समेत PTI के 119 मुल्जिमान को पेश होने का हुक्म दे दिया है। साथ ही ये हदायत भी जारी कर दी हैं कि आइंदा किसी भी फरीक को बिला जवाज इल्तिवा नहीं मिलेगा और सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के मुताबिक 4 माह में फैसला किया जाएगा। वाज़ेह किया गया है कि अब हफ्ते में 2 बार इस केस की समाअत होगी। तहरीक इंसाफ के खिलाफ मामलात में तेजी आ चुकी है। कल भी इमरान खान से मुलाकात के लिए जाने वाले PTI रहनुमाओं को नाके लगाकर रोका गया। साहबजादा हामिद रजा, तैयबा राजा, आलिया हमजा, इमरान खान की तीनों बहनों को हिरासत में लिया गया। PTI कारकुनान की पुलिस से झड़प भी हुई और इस मामले को अब इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में ले जाने की हदायत जारी कर दी हैं। तहरीक इंसाफ सेनेटर अली जफर ने आज मीडिया से गुफ्तगू में यह दावा किया है कि इमरान खान ने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट ले जाने की हदायत जारी की हैं। साथ ही उन्होंने ये अंदिया भी दिया कि इमरान खान एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। खान साहब ने मुझे कहा है कि आप सुप्रीम कोर्ट जाएं, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल करें। तो ये अब मुझे चूँकि उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि मैंने ही करना है, तो मैं उस पर इंशाल्लाह जल्द फाइल करूँगा। कोई डील कभी ना खान साहब करेंगे ना करना चाहते हैं। स्वाति साहब से कोई बात करना चाहता है इस्टेब्लिशमेंट से और नेशनल इंटरेस्ट की बात करना चाहता है, सिक्योरिटी इशू पे करना चाहता है, तो उनको इजाज़त है कि वो बात करें। लेकिन कोई खान साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा है कि मैं कोई अपने लिए कोई चीज़ नहीं मांगूंगा, ना मांग रहा हूँ।
عمران خان تواتر سے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے اصرار کر رہے ہیں. ان کا یہ موقف رہا ہے کہ موجودہ حکومت بااختیار ہی نہیں. صحافی انصار عباسی کے مطابق کل کی ملاقاتوں میں بھی عمران خان نے حکومت سے مذاکرات کو مسترد کرتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرنے کا عزم دہرایا ہے اور یہ بھی تصدیق کی ہے کہ انہوں نے ہی اعظم سواتی کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کی ہدایات دی تھی اور اس بات چیت کا مقصد قانونی معاملات میں ریلیف لینا نہیں بلکہ پاکستان جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوامی مینڈیٹ کے احترام کے بارے میں تھا. جبکہ آج ہی وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے پی ٹی آئی کو یہ مشورہ دیا ہے کہ عمران خان کا مسئلہ اسٹیبلشمنٹ سے نہیں سیاسی جماعتوں سے بات چیت کرنے سے ہی حل ہوگا. اسٹیبلشمنٹ سے اگر وہ بات کرنے کو تیار ہیں تو اس میں منانے والی کون سی بات ہے؟ بات تو تب ہے کہ اگر وہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھے ہیں. اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے. پولیٹیکل پارٹیز، پولیٹیکل لوگ بیٹھیں گے تو یہ ڈاکٹرز ملے ہیں جو پی ٹی آئی کے، انہوں نے بات چیت کی ہے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ میری اطلاع تو یہ ہے کہ کوئی عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے انہوں نے کوئی بات نہیں. اب ایک طرف تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف تیزی پکڑتے مقدمات ہیں، مذاکراتی دروازے مسلسل بند ہیں، تو دوسری جانب لیگی سربراہ عوامی رابطہ مہم میں جلسے جلوسوں کی سیاست کے لیے نکل رہے ہیں. نواز شریف نے پہلے یہ پہل پنجاب میں عوامی رابطہ مہم کے سلسلے میں رانا ثناء اللہ کو ذمہ داری سونپی اور پھر خود میاں نواز شریف دیگر صوبوں میں جلسے جلوس بھی کرنے جا رہے ہیں. مطلب ریاست بچانے کے نعروں کے بعد اب سیاست بچانے کی شروعات ہوں گی. بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، سیکرٹری جنرل ہیں پی ٹی آئی کے. راجہ صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. اب ایک بار پھر عدالت جانے کا بھی فیصلہ کر لیا ہے، پہلے بھی عدالتوں میں موجود ہیں، اس بار کیا امید رکھ رہے ہیں اور مختلف کیا ہوگا؟ عدالت کے فیصلے بھی آ جاتے ہیں اور ہم نے دیکھا ان پر عمل نہیں ہوتا. اس وقت انتظامیہ یہ سمجھتی ہے کہ عدالتی فیصلوں کی کوئی وقت نہیں ہے. جو فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فل بینچ کا تھا کہ جو نام دیے جائیں گے عمران خان صاحب کے اپنے مقرر کردہ کوارڈینیٹرز کے ذریعے، جن میں بیرسٹر گوہر اور انتظار پنجوتا صاحب شامل ہیں، ان ناموں کی ملاقات کرائی جائے گی خان صاحب سے. یہ ایک دفعہ بھی نہیں ہوا. اس فیصلے کے بعد بہنوں کی ملاقات نہیں ہونے دی گئی، نہ صرف کل نہیں ہونے دی گئی، اس سے پچھلے ہفتے بھی ملاقات نہیں ہو سکی تھی. تو یہ انتظامیہ کا کہنا کہ وہ فیصلہ کریں گے کہ کون خان صاحب سے مل سکتا ہے کون نہیں مل سکتا، ہمیں بالکل یہ قبول نہیں ہے. ہم یہ اختیار انتظامیہ کو نہیں دے سکتے کہ وہ ہماری صفوں میں کہیں کہ یہ اچھا بچہ ہے، یہ اچھا بچہ نہیں ہے، اچھے بچوں کو ہم ملوائیں گے، برے بچوں کو ہم نہیں ملوائیں گے. یہ بالکل ناقابل قبول ہے. ہم اپنی بات کریں گے، جو بات خان صاحب سننا چاہتے ہیں، جن سے وہ ملنا چاہتے ہیں. ایک نظام انہوں نے خود وضع کیا ہے کہ ہر میٹنگ میں اگلی میٹنگ کے نام طے پائیں گے خان صاحب کی مشاورت سے. وہ نام میں یا بیرسٹر گوہر یا پنجوتا صاحب دیں گے جیل انتظامیہ کو اور انہی ناموں کی ملاقات کرائی جائے گی. اس میں کیا دقت ہے؟ کیوں انتظامیہ اس میں حائل ہو رہی ہے اس تمام عمل میں جو عدالت کے سامنے خود مان چکی ہے کہ یہی قابل قبول قانون اور آئین کے مطابق تو راجہ صاحب ایک خاص اومیشن تو آپ کی اور علیمہ خانم کی دکھائی دے رہی ہے کہ ان دونوں کو نہیں ابھی اندر آنے دینا، یو اینڈ ہز سسٹر علیمہ. مگر آپ منظور نظر لوگوں کی بات آج ایک بار پھر کر رہے تھے. اب یہ منظور نظر ہوتا کیا ہے ایگزیکٹلی؟ بیکاز سر دیر از اے پلیتھورا آف پیپل گوئنگ ان. نہیں، پلیتھورا کیا ہے؟ آپ دیکھیں نا، کل جن لوگوں کو بھیجا گیا ان میں سے 2-3 کو تو میں جانتا بھی نہیں کہ وہ کون تھے، کہاں سے آئے، ان کو کس نے کہا تھا کہ آ جاؤ تمہیں ہم ملوا دیں گے. تو ایک عجیب و غریب صورتحال ہے نا کہ بلاوے دیے جا رہے ہیں، کہیں غیب سے پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں مختلف لوگوں کو کہ تم آ جاؤ تمہیں ہم ملوا دیں گے، یا آپ آ جائیے آپ کو ہم ملوا دیں گے. تو یہ بالکل درست صورتحال نہیں ہے کہ پارٹی کے جو ممبران ہیں وہ اس انتظار میں رہیں کہ کب نظر کرم ان پہ پڑتی ہے اور اس کے لیے وہ کیا جستجو کرتے ہیں منظور نظر ہونے کے لیے، یہ ہمیں نہیں پتہ. تو یہ بات کسی کے لیے بھی اچھی نہیں ہے، ان لوگوں کے لیے بھی اچھی نہیں ہے جن کو بھیجا جا رہا ہے، اور ہمارا جو پارٹی کا نظام ہے اس کے لیے بھی یہ بات اچھی نہیں ہے. ایک ہی طریقہ ہے عمران خان صاحب سے ملاقات کا کہ جو لسٹیں ہم دیتے ہیں ان کی مشاورت سے ان کے مگر میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں راجہ صاحب، آپ ایک میلیفائڈے بلینکٹ میلیفائڈے کیوں ڈال رہے ہیں ہر ایک کے اوپر؟ ہر کسی کی تو بری نیت نہیں ہے، ہر کوئی تو ضروری نہیں ہے کہ منظور نظر یا کسی کی آشیرواد سے ہی اندر گیا ہو. صرف شوق اور پیار میں بھی ہو سکتا ہے لوگ ادھر پہنچے ہوں اور گئے ہوں. آئی گیو این ایگزامپل، وہ جو ان کی آپ کی کارکن ہے رضیہ سلطانہ، وہ خود سوچیں آپ سر، آپ ان کو دیکھ کے مجھے بتائیں. دیکھیں، مجھے نہیں جانتا، میں نہیں جانتا ان کو، ان کا نام کہیں نہیں تھا. دیکھیں، شوق اور پیار سے تو سب جا رہے ہوں گے، وہ تو ایشو نہیں ہے. ایشو تو یہ ہے کس کے شوق اور پیار کو انتظامیہ اس قابل سمجھتی ہے کہ اس کو پورا کرایا جائے اور ان کو اندر بھیجا جائے.
کس پیمانے پر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کا شوق جو ہے زیادہ معتبر ہے، اس کو ملوا دو، اس کا پیار جو ہے وہ زیادہ کھرا ہے، اس کو ملوا دو، اور اس بہن کو مت ملواؤ اور فلاں بہن کو ملوا دو. یہ بالکل ناقابل قبول صورتحال. So if I understand you correctly, اگر لسٹ میں اب نام نہیں ہوگا اور کوئی اندر چلا گیا کسی بھی شوق اور پیار کے پیمانے پہ، اس کے خلاف آپ ایکشن لیں گے؟ دیکھیے، ہم نے ہر ایک کو کہہ دیا ہے کہ یہ ناقابل قبول ہے. اس سے شکوک پیدا ہوتے ہیں. یہ پارٹی کا جو نظم ہے اس پر ایک ضرب ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بڑے لکھے لوگ ہیں، بچے نہیں ہیں. ان کو اب سمجھ جانا چاہیے کہ یہ بات کیوں کی جا رہی ہے. اگر کوئی بن بلائے آتا ہے کسی فون کال کی بنیاد پر، کسی پیغام کی بنیاد پر جو کہیں اور سے اس کو موصول ہوا ہے، اور اس کی گاڑی بھی اندر کر دی جاتی ہے، ہم سارے سڑک پر کھڑے رہتے ہیں. مجھے کل پولیس والوں نے گھیرا ہوا تھا میری گاڑی کو، میں نیچے اترا، میرے آگے بندوقیں تان دی گئیں، اور کچھ لوگ جو ہیں دندناتے ہوئے میرے پاس سے ہمارے پارٹی کے لوگ آگے چلے گئے. کس طرح یہ قابل قبول صورتحال ہے؟ اس میں نہ پارٹی کی حمیت کا کسی نے خیال کیا. بہنیں آگے بیٹھی ہوئی ہیں، سڑک پہ اندر نہیں جا پا رہی، ان کو بھی چھوڑ کر آپ اندر چلے جاتے ہیں. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. یہ جو ہوا ٹھیک نہیں ہوا. یہ اخلاقی سطح پہ بھی ٹھیک نہیں ہے، اور یہ نظم کے حوالے سے بھی ٹھیک نہیں ہے. سو کیا راجہ صاحب، کیا آپ کو بیرسٹر علی ظفر کے شوق اور پیار پہ بھی شک ہے؟ دیکھیں، میں نے کہا شوق اور پیار کی تو یہ بات ہی نہیں ہے نا. شوق اور پیار تو سب کا ہے. سوال یہ ہے کس کے شوق اور پیار کو قبول کیا جا رہا ہے انتظامیہ کی جانب سے. کیوں انتظامیہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ شوق اور پیار جو ہے برتر ہے اور وہ شوق اور پیار کمتر ہے؟ یہ سوال ہے. شوق اور پیار کی بات نہیں ہے، یہ ان کی قبولیت کی بات ہے. کیسے کوئی شخص اپنے آپ کو قبول بنا رہا ہے اور کسی شخص کو ناپسندیدہ قرار دیا جا رہا ہے؟ وہ کون سا معیار ہے؟ کیا ہم نے اس معیار کے مطابق اپنی پارٹی کو چلانا ہے؟ کیا ہم نے ان کی خوشنودی کی خاطر اپنی سیاست سر، آپ تو شک کا فائدہ دینے کو بھی نہیں تیار نا، کہ وہ سینئر ایک بیرسٹر ہے، وکیل ہے، وہ گھس گیا اندر. میرا مطلب ہے یہ آپ کی سلطانہ بی بھی گھس سکتی ہے، تو وہ کیوں نہیں گھس سکتے؟ کہنے کا مقصد بیرسٹر علی ظفر کی قبولیت پہ بھی تو اب آپ سوال اٹھا رہے ہیں ان سو مینی ورڈز، کیونکہ نام تو ان کا نہیں تھا. میں نے اسی لیے عرض کیا کہ آئندہ سب کو احتیاط کرنی چاہیے کہ جس کسی کا نام موجود نہیں ہے اس کو اگر کوئی بلاوا آتا ہے کہ آپ آ جائیے، آپ کو ہم بھیج دیں گے، تو اس کو اس بلاوے کو رد کرنا چاہیے. اس کو کہنا چاہیے کہ یہ پارٹی کے نظم کے خلاف ہے. عمران خان صاحب نے بلانے کا ایک طریقہ وضع کر دیا ہے، میں اسی طریقے کے تحت جاؤں گا. اس کے علاوہ اگر جاؤں گا تو مجھے شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا. کوئی بھی ہو اس کو یہ اپنے حوالے سے یہ فیصلہ کرنا چاہیے. تو سر، شک کی نگاہ کے چکروں میں یو ڈو انڈرسٹینڈ کہ پہلے آپ پہ شک کیا فواد چودھری نے، اس کے بعد اب آپ شک کر رہے ہیں ان سب کے اوپر. چیف منسٹر شک کر رہے ہیں آپ کا، عاطف خان، اسد کیسر، شرام ترقی پہ. اس پورے چکر کے اندر جو بد اعتمادی، ڈسٹرسٹ مزید گہری ہو رہی ہے. سو بیرسٹر بھی ٹویٹ کر رہے ہیں کہ میں تو سپاہی ہوں، کسی فرد واحد کی خواہش سے زیادہ اہم خان کا حکم ہے. آپ یو آر ایکچولی ویری مچ ایڈنگ ٹو دس ڈسٹرسٹ. یہ ٹھیک بات ہے. دیکھیں، یہی تو کرنا چاہ رہی ہے نا انتظامیہ. ہمارے لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے کہ ایسا کوئی عمل نہ کریں جس سے پارٹی کے نظام پر ضرب لگے. بتا دینا کوئی شخص، میں اب علی ظفر کی بات نہیں کر رہا، جس کسی کو بھی بلاوا آتا ہے وہ پھر بتا دے کہ مجھے فلاں ذریعے سے بلاوا آیا ہے، فلاں صاحب نے مجھے فون کیا ہے، اس کی یہ وجہ ہے، میرے تعلقات کی یہ نوعیت ہے، یہ میرا رابطہ ہے، اور میں اس رابطے اور اس تعلق اور اس فون کال کی بنیاد پر اڈیالہ جا رہا ہوں، اور وہاں میری قبولیت ہے، مجھے اندر کر دیا جائے گا، آپ لوگوں کو جکڑ لیا جائے گا، آپ سڑک پہ ہوں گے، آپ پہ بندوقیں تانی جائیں گی، بہنوں کو زمین پہ بٹھایا جائے گا، لیکن میری چونکہ قبولیت ہے اس لیے میں چلا جاؤں گا. تو یہ کھل کے بات ہر وہ شخص کرے نا جس کو یہ پیغام آتے ہیں قبولیت کے، جو وہاں پہنچ جاتا ہے. اگر لوگ یہ بات کھل کے کرنا چاہتے ہیں تو کریں، ظاہر کریں اپنا تعلق، اپنی قبولیت کی وجہ، اور پھر ہم دیکھیں گے آگے بات کہاں بڑھتی ہے. تو سر مختصراً فرمائی دیجیے گا، اب یہ آپ کی پارٹی جو ہے ایک بڑی تشویشناک صورتحال میں، ایک ڈسٹرسٹ کا ایٹماسفیئر تو ہے ہی، دوسرا آپ لوگوں کا گرینڈ اپوزیشن پلان بھی لانچ نہیں ہو رہا، ٹیک آف نہیں ہو رہا. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کوئی واضح ٹائم لائن ڈسکس ہوئی ہے؟ کوئی آر یو لوکنگ ایٹ سم کوئی حتمی ٹائم لائن ہے؟ نہیں، میرا یہ اندازہ ہے کہ اس سے بہت پہلے مولانا سے ہماری گفتگو جو ہے وہ نتیجہ خیز ثابت ہو جائے گی. تھوڑا یہ ڈیلے ہوا، تاخیر ہوئی. اسد کیسر صاحب ملک سے باہر تھے، ایک میڈیکل سچویشن ان کی فیملی میں ہے. مولانا نے بھی کہا کہ عید کے بعد ہمیں 2 ہفتے چاہیے، ہم آپس میں اپنے جو ان کے ادارے ہیں پارٹی کے اندر وہاں گفتگو کریں گے. تو مجھے اب توقع ہے کہ اگلے 2-4 دن میں ہماری بامعنی گفتگو ہوگی، اور انشاءاللہ ہم اس کی بنیاد پر
जमहूरियत और आइन के लिए आगे बढ़ें। अगले 2-4 दिन में आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मौलाना साहब के साथ बात पक्की हो जाएगी, बट एट द सेम टाइम सर अगले 2-4 दिन में कहीं केपीके में जो आप मिनरल एंड माइंस का बिल ला रहे हैं वो काबीना पास तो नहीं कराने जा रही? बड़ी कंफ्यूजन है, अभी शाम गए भी आया, यही खबर आई, फिर कंफर्म नहीं हुई। अलीमा खान तो बड़ा एक वाज़ेह बयान दे चुकी हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर केपीके भी अपनी पोजीशन पे खड़े हुए हैं। देखिए, इस पे हम जो हमारी पॉलिटिकल कमेटी है, कोर कमेटी है, इसका इजलास हम बुलाएंगे, आज कल में ये होगा इंशाल्लाह। और हम ये समझते हैं कि ये कानून जिस तरीके से नाफिज किया जा रहा है, ये मरकज़ की जानिब से सूबों को दिया गया है और हुक्म दिया गया है कि इसको असेंबली से पास कराओ। सूबाई असेंबली एक बहुत अहम इदारा है, वहाँ गौर ख़ौज़ होना चाहिए, अवाम की राय जो है उसके मुताबिक कानून साजी होनी चाहिए, किसी की फरमाइश या हुक्म के तहत कानून साजी नहीं होती। हम समझते हैं इस कानून के बहुत दूररस नताइज होंगे, सूबे की जो मादनियात हैं उनके हवाले से, सूबे की फलाह के हवाले से, मईशत के हवाले से, तो हम इस पे बहुत भरपूर गौर व ख़ौज़ करना चाहेंगे। जल्दबाजी में कुछ नहीं होगा। हम समझते हैं इमरान खान का बाहर होना, इमरान खान से गुफ्तगू होना लाजमी है। ये एक इतनी अहम कानून साजी है कि हम इस मुशावरत के बगैर आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आप मुझे कह रहे हैं कि जमात ने, तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा काबीना को स्टे ऑर्डर दे दिया है कि जब तक एक भरपूर इसके ऊपर गुफ्तगू शनीद नहीं होती ये नहीं अप्रूव किया जाएगा। ये गुफ्तगू होगी अगले चंद दिनों में, ये मकालमा बिल्कुल होगा। नहीं तो अगर अगले चंद दिनों के अंदर काबीना ही एक दफ़ा फिर से इसको अप्रूव कर दे, असेंबली में आ जाए, तो फिर काबीना ने तो नहीं इसको करना, ना इसको असेंबली ने करना है। काबीना तो एक मुसवदे को देख सकती है, लेकिन कानून तो असेंबली में बनेगा। लेकिन हम इस बारे में बिल्कुल गुफ्तगू कर रहे हैं और इंशाल्लाह उसका तो आप इसको काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में देखना चाहते हैं जाते हुए? देखिए, इस कानून के हवाले से जो मैं अर्ज़ करूँ, जो गैर जानिबदार मुबस्सिरीन भी हैं, अगर आप उनकी राय देखिए, बहुत अब आपको मवाद मिल रहा है सोशल मीडिया पे भी, उसके अलावा भी इस कानून में बहुत सी बातें हैं जो इस पूरे अमल को गैर जमहूरी बनाती हैं, जो वफाक की जो रूह है उसके भी ख़िलाफ़ हैं। तो इसको इतनी आसानी से पास नहीं किया जा सकता। इसमें बहुत बड़े मकालमे की ज़रूरत है। शायद काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को बुलाना पड़े, उनका इजलास बुलाना पड़े, इसको देखना पड़ेगा। जो कोई भी जल्दबाजी में यह करता है वो मैं समझता हूँ वफाकी निज़ाम को ठेस पहुँचाता है। तो सर मुझे बात समझा दे, ड्राफ्ट किसने किया है इसको? जी, इसको ड्राफ्ट कहीं आलम बाला में ही किया गया है। ये एक मुसवदा मेरी मालूमात के मुताबिक इस्लामाबाद के गिरदो नवाज से ही फूटा है और मुख्तलिफ सूबों को भेजा गया है और हुक्म दिया गया है कि इसको पास करो। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान खान राजा साहब ने आपकी गुफ्तगू सुनी, मगर ताज्जुब की बात यह है वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर भरपूर दिफा इस बिल का कर रहे हैं, इसकी जस्टिफिकेशन भी दे रहे हैं। एक वक्फा लेते हैं, we're going to be right back। जस्टिस बाबर सत्तार का एक और फैसला, कायम मकाम चीफ जस्टिस की सरबराही में मुअत्तल। तौहीन मज़हब मुकदमे का बेंच अचानक तब्दील। माजी करीब में टैक्स कवानीन से मुतल्लिक केस का रेगुलर बेंच से डी लिस्ट होना, मुकदमे की रेगुलर बेंच से आईनी बेंच को मुंतकली। अदालती हाथों में मुदाखलत दर मुदाखलत का तसलसल बदस्तूर ना सिर्फ मौजूद है बल्कि तेज तर हो गया है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डीजी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट और डायरेक्टर नैब को जारी तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस अचानक मुअत्तल कर दिया। जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत से तौहीन अदालत की कार्रवाई का मुकम्मल रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया। अदालती ऑर्डर्स की मुसलसल खिलाफ वर्जी पर जस्टिस बाबर सत्तार ने डीजी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट और डायरेक्टर नैब को शो कॉज नोटिस जारी किया था, लेकिन आज कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने शो कॉज नोटिस मुअत्तल करने का हुक्मनामा जारी भी कर दिया। तहरीरी हुक्मनामे में यह कहा गया है कि डीजी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट की अपील पर एतराज दूर किया जाता है, लिहाजा केस आज ही समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। इससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस सरदार एजाज इसाक की सरबराही में सुने जाने वाला इमरान खान से मुलाकातों के मुतालिक केस बगैर बताए फुल बेंच को मुंतकिल कर दिया था, जिस पर जस्टिस सरदार इसाक खान ने रिमार्क्स दिए थे कि केस मुंतकली से बेहतर था कि मेरी अदालत को बारूद से उड़ा दिया जाता। अदालत के हाथों में पैदा होने वाली ये आयरनी भी खूब है नाजरीन कि जजेस अपने ही इख्तियारात से मुतल्लिक इंसाफ मांग रहे हैं, मगर इंसाफ यहां भी उतना ही दूर है कि जितना कि किसी गरीब की पहुंच से। इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।